तेज आवाज में पढ़िएगा अच्छे से। अऊजु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. چلیے سورة فاتحة آپ سنا دیجئے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. چلیے آپ سنا دیجئے سورة فاتحہ، یاد ہے؟ ہاں سنائیے تو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ناظرین اکرام، میں صرف سورہ فاتحہ پڑھا کر یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ آپ سب سنے بھی ہوں گے کہ ہمارے علاقے کا یا پھر ہم جتنے مدارس کو جانتے ہیں سارے مدارس میں سے سب سے بہتر مدرسہ یہ ہے اور سب سے بہتر تعلیم یہیں پر دی جا رہی ہے. اسی لیے میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، میں نے کوئی کمنٹ نہیں کیا کہ کس بچے نے کس انداز میں پڑھا ہے. آپ نے ان دو بچوں کی آوازیں سنی ہیں، کس طرز پر، کس لہجے میں اور کس طریقے سے ترتیل کے ساتھ، مخارج کے ساتھ انہوں نے قرآن کو پڑھا ہے، آپ سب نے دیکھا ہے. تو آپ سب بتائیے کہ یہ سارے بچے مطلب کتنا اچھا قرآن پڑھتے ہیں، ان کا لہجہ، ان کا جو پڑھنے کا طریقہ ہے، جو مخارج ہے اور جو ترتیل ہے، یہ ساری چیزیں کتنی بہتر ہیں. آپ سب کمنٹ کر کے بتائیے گا. اور زیادہ میں سوال و جواب نہیں کروں گا، بس تھوڑا سا کچھ اسلامی سوال کر لیتا ہوں. آپ سب درجہ ایک کے بچے ہو، چلو یہ بتاؤ کہ اسلام کی سب سے پہلی جنگ کون سی ہے؟ کسی کو پتا ہے سب سے پہلی لڑائی اسلام کی؟ کسی کو نہیں معلوم؟ سب سے آخری نبی کون ہے؟ سب سے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. جب اللہ کے نبی کا نام آئے تو کیا کہنا چاہیے؟ صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا یہ بتائیے کہ سب سے پہلے نبی کون سے ہیں؟ سب سے پہلے نبی حضرت ابو بشر، حضرت ابو بشر حضرت آدم علیہ السلام ہے. ابو بشر حضرت آدم علیہ السلام. تو سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہیں، اور سب سے پہلے رسول کون ہیں؟ کون بتائیں گے سب سے پہلے رسول؟ بتائیے کون ہے؟ نہیں معلوم؟ سب سے پہلے رسول حضرت، حضرت بتاؤ بتاؤ، کیا ذہن میں کیا آ رہا ہے آپ لوگوں کے؟ کچھ آ رہا ہے؟ کیا آ رہا ہے بتاؤ؟ آدم علیہ السلام. آپ بتاؤ. حضرت نوح علیہ السلام سب سے پہلے رسول حضرت نوح علیہ السلام ہیں.
سے آخری رسول کون ہے؟ حضرت محمد مصطفیٰ. اور سب سے آخری نبی کون ہے؟ تو اللہ کے نبی جو تھے وہ آخری رسول بھی تھے اور آخری نبی بھی تھے. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ بڑے پیارے آپ لوگ ہو. یہ بتاؤ کہ قرآن مجید کے اندر کل کتنی سورتیں ہیں؟ بہت ہی آسان سوال ہے. کل کتنی سورتیں ہیں؟ 114. کتنے پارے ہیں؟ 30 پارے ہیں. اچھا چلیے ماشاءاللہ. سب سے پہلی جو قرآن مجید کی 5 آیتیں نازل ہوئی تھی وہ کہاں نازل ہوئی تھی؟ کہاں نازل ہوئی تھی کون بتائیں گے؟ ہاں یاد ہے کس کو معلوم ہے؟ اگر آپ سب نے بتا دیا تو ماشاءاللہ میں خوش ہو جاؤں گا کہ ہاں ماشاءاللہ بڑی محنت کرتے ہو آپ لوگ. حافظ جی پڑھائے ہوں گے نا آپ لوگوں کو؟ بھول گئے؟ اچھا ابھی نہیں پڑھے ہیں. چلو نہیں پڑھو کوئی بات نہیں. کہاں کہاں نازل ہوئی تھی پتا ہے؟ چلو وہی کے بارے میں پڑھے ہو نا. اللہ کے نبی کو سب سے پہلی وہی کہاں ہوئی تھی؟ نہیں معلوم ہے. چلیے ٹھیک ہے یہ سوال کٹ کر دیتے ہیں. تو آپ کو بتاتے ہیں سب سے پہلی وہی غارے حرا میں. وہیں پر اللہ کے فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے تھے اللہ کے نبی کے پاس اور آپ نے کہا تھا پڑھو. تب اس وقت یہ 5 آیتیں نازل ہوئی تھیں، اقرأ باسم ربک الذی خلق. یہ 5 آیتیں جو ہیں اس کے اندر یہ نازل ہوئی تھیں. ٹھیک ہے، آپ سب کو دکھانا چاہتا تھا کہ ماشاءاللہ یہاں کے بچے بہت ہی تیز ہیں. ابھی درجہ 1 کے بچے ہیں یہ، اور ان کی آواز میں اتنی لطافت ہے، اتنی باریکی سے قرآن کو پڑھتے ہیں. اور یہ سارا کریڈٹ جو جاتا ہے وہ ہمارے شیخ یہاں پہ جو پڑھاتے ہیں، حافظ عبدالسبحان صاحب حفظہ اللہ، اللہ رب العالمین ان کے اس عظیم کارنامے کے بدلے ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. آپ سب جانتے ہیں کہ دنیا کے اندر سب سے بہتر انسان وہ ہے جو قرآن کو پڑھتا ہے اور قرآن کو پڑھاتا ہے، یعنی قرآن کو سیکھنے والا اور سکھانے والا سب سے بہتر انسان ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے اور قرآن کو سکھاتا ہے. ٹھیک ہے، تو چلیے بات کو یہیں ختم کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ ملیں گے کسی اگلی ویڈیو کے اندر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.